بھی کوئی مضبوط موقف اختیار کرے، کوئی ایک پوسٹ لگا دیتا ہے تو آپ فون کرنا شروع کر دیتے ہیں، جی یہ بات ایسے ہے، جب آپ کو پتہ ہے ہم فیض آباد میں گولیوں کی بچھاڑ میں نہیں اٹھے، کیوں جی ہم گولیوں کی بچھاڑ کے اندر نہیں اٹھے اور 8 شہید ہم نے کاندھوں پر اٹھائے، اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے، تو کسی کے ایک پوسٹ لگانے سے آپ اتنے دل برداشتہ ہو جاتے ہیں، ادھر فون کر رہے ہیں ادھر فون کر رہے ہیں، آپ کو اتنا تو یقین ہونا چاہیے اللہ اور اس کے رسول کے فضل و کرم اور اللہ اس کے رسول کی تائید سے کہ زمین تو ہل سکتی ہے لیکن ہم اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے، انشاءاللہ۔